आखी सोने नु वायनी जे तेरा गुजर होवे आखी सोने नु वायनी जे तेरा गुजर होवे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैर व आफियत होंगे और रमज़ान मुबारक की पुरनूर सातों लम्हात और घड़ियों से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। अल्लाह ताला हमें ज़्यादा से ज़्यादा रमज़ान मुबारक की बरक़ात से माला माल फरमाए। मैं रुखसाना आलम ट्रिगर ऑफ नॉलेज के एक और प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये मालूमाती प्रोग्राम्स मिनहाजुल कुरान वुमेन लीग यूके के प्लेटफार्म से आपकी खिदमत में पेश किए जाते हैं। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, आज मैं हजूर सैयदी शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी की हदीस की किताब मिनहाजुस सभी के 14वें बाब नेकी, सलाह रहमी और हुकूक के बारे में बात करूँगी। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, इस बाब के तहत 6 फसलें कायम की गई हैं, जिसमें हुस्न इखलाक, मुश्किलात में लोगों के काम आने पर अज्र, वालिदैन के साथ नेक सलूक और सिलाह रहमी, बड़ों और छोटों के हुकूक, ख़ानदान और औलाद के हुकूक और जामी हुकूक जैसे मौज़ूआत को ज़ेर बहस लाया गया है। इस 14वें बाब की पहली फसल जो हुस्न इखलाक के हवाले से है, इसमें 10 अहादीस से हुस्न खुल्क और उसकी अहमियत को साबित किया गया है। इस सिलसिले की पहली हदीस हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है। आप रवायत करती हैं कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिनों में से कामिल तरीन मोमिन वो है जो बेहतरीन इखलाक का मालिक है और अपने अहलो अयाल के साथ इंतहाई नरम है। दूसरी हदीस जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, उसमें है कि तुम में से बेहतरीन अशख़ास वो हैं जो अपनी बीवियों के साथ हुस्न सलूक करने वाले हैं। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, हुस्न इखलाक के हवाले से एक और हदीस जो हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, उसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से ज़्यादा महबूब और क़यामत के दिन मेरे नज़दीक तरीन बैठने वाले वो लोग हैं जो तुम में से इखलाक में अच्छे हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, यकीनन मोमिन हुस्ने खुल्क के ज़रिए दिन को रोज़ा रखने वाले और रातों को क़याम करने वालों का दर्जा हासिल कर लेता है। एक और हदीस में है कि हुस्न इखलाक से बढ़कर मीज़ान में भारी चीज़ और कोई नहीं होगी। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, एक और हदीस के मुताबिक वो शख्स आग पर हराम कर दिया गया है जो नर्म खुश इखलाक और लोगों के करीब है, यानी वो नेक मजालस में लोगों के करीब होता है। हुस्न इखलाक के हवाले से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा अपने भाई के लिए मुस्कुराना भी सदका है। फिर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला हर एक मामले में नरमी बरतने वालों को पसंद फरमाते हैं। दूसरी हदीस में है कि अल्लाह ताला नरमी करने वाला है और नरमी को पसंद करता है और नरमी पर इतना अता फरमाता है कि इतना सख्ती पर भी अता नहीं फरमाता। इस बात के 10वें और आखिरी हदीस जो हज़रत जरीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो नरमी से महरूम हुआ वो खैर से महरूम हो गया। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, इस बाब की दूसरी फसल जो मुश्किलात में लोगों के काम आने पर अजर के बयान में है। इस फसल के ज़मन में 5 अहादीस मुबारका बयान की गई हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर
रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, ना वो उस पर जुल्म करता है और ना उसे बेयारो मददगार छोड़ता है। जो शख्स अपने मुसलमान भाई की हाजत रवाई करता है, अल्लाह उसकी हाजत रवाई करता है, और जो शख्स किसी मुसलमान की दुनियावी मुश्किल हल करता है, अल्लाह ताला उसकी क़यामत की मुश्किलात में से कोई मुश्किल हल फरमाएगा। और जो मुसलमान किसी मुसलमान की पर्दापोशी करता है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी सत्तरपोशी करेगा। इस हदीस को इमाम बुखारी ने किताबुल मुज़ालिम में बयान किया है। दूसरी हदीस में है कि अल्लाह ताला उस वक्त तक अपने बंदे की मदद करता रहता है जब तक बंदा अपने भाई की मदद में लगा रहता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की एक ऐसी मखलूक है जिन्हें उसने लोगों की हाजत रवाई के लिए पैदा फरमाया है। लोग अपनी हाजात के लिए दौड़े दौड़े उनके पास आते हैं, और ये वो लोग हैं जो अल्लाह ताला के अजाब से महफूज रहेंगे। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, इस फसल की आखिरी हदीस जो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दोनों रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने मुसलमान भाई के काम के सिलसिले में चल पड़ा यहाँ तक कि उसे पूरा कर दिया, अल्लाह ताला उस पर 5,000 और दूसरी हदीस के मुताबिक 75,000 फरिश्तों का साया फरमा देता है, और वो उसके लिए अगर दिन हो तो रात होने तक, और अगर रात हो तो दिन होने तक दुआएं करते रहते हैं, और उस पर रहमत भेजते रहते हैं, और उसके उठने वाले हर कदम के बदले उसके लिए नेकी लिख दी जाती है, और उसके उठाने वाले हर कदम के बदले अल्लाह ताला उसका एक गुनाह मिटा देता है। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, इस बाब की अगली फसल वालिदैन के साथ नेक सलूक और सिलाह रहमी के बयान में है। इस फसल में 9 अहादीस मुबारका से वालिदैन के साथ हुस्न सलूक को साबित किया गया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, अल्लाह ताला को कौन सा अमल सबसे ज़्यादा पसंद है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वक्त पर नमाज पढ़ना। मैंने अर्ज़ किया, फिर कौन सा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वालिदैन से हुस्न सलूक करना। मैंने अर्ज़ किया, फिर कौन सा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की राह में जहाद करना। एक और हदीस जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, इसमें है कि एक आदमी हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, लोगों में से मेरे हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा हकदार कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी वालदा। उन्होंने अर्ज़ किया, फिर कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी वालदा। उन्होंने अर्ज़ किया, फिर कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी वालदा। उन्होंने अर्ज़ किया, फिर कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे वालिद। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, हज़रत अबू हुरैरा से भी मरवी एक और हदीस में है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसकी नाक खाक आलूद हो, फिर उसकी नाक खाक आलूद हो, फिर उसकी नाक खाक आलूद हो। पूछा गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो शख्स कौन है? फरमाया, जिसने अपने माँ बाप में से किसी एक को या दोनों को बुढ़ापे की हालत में पाया और फिर जन्नत में दाखिल ना हो सका, यानी उनकी खिदमत और देखभाल करके जन्नत हासिल ना कर सका। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि एक शख्स ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैं अजर व सवाब के लिए आपसे जहाद और हिजरत की बैत करना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हारे वालिदैन में से कोई ज़िंदा है? उसने अर्ज़ किया, हाँ, बल्कि दोनों ज़िंदा हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तू वाकई अल्लाह ताला से अजर व सवाब चाहता है? उसने कहा, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
اپنے والدین کے پاس جا اور ان سے اچھا سلوک کر۔ اس حدیث کو امام بخاری نے کتاب الادب میں بیان کیا ہے۔ حضرت ابو امامہ روایت کرتے ہیں کہ ایک آدمی آیا اور اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ، والدین کا اپنی اولاد پر کتنا حق ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ دونوں تیری جنت بھی ہیں اور تیری دوزخ بھی، یعنی ان کی خدمت کر کے جنت حاصل کر لو یا نافرمانی کر کے دوزخ حاصل کر لو۔ محترم ناظرین و سامعین، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم عرش سے وابستہ ہے اور کہہ رہا ہے کہ جس نے مجھے ملایا اللہ تعالیٰ اسے ملائے، اور جس نے مجھے کاٹا اللہ تعالیٰ اسے کاٹے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بڑی نیکی یہ ہے کہ کوئی شخص اپنے والد کے دوستوں سے نیکی کرے۔ حضرت جاہمہ روایت کرتے ہیں کہ میں جہاد کا مشورہ لینے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ میں نے عرض کی، جی ہاں زندہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہی کے ساتھ رہو کہ جنت ان کے پاؤں تلے ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، منہاج السبی کے 14ویں باب کی اگلی فصل بڑوں اور چھوٹوں کے حقوق کے بیان میں ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے چال ڈھال، شکل و شبات اور بات چیت میں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کسی کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہ نہیں دیکھا، اور جب سیدہ فاطمہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے، ان کا ہاتھ پکڑتے اور اس پہ بوسہ دیتے اور انہیں اپنی جگہ پر بٹھاتے، اور جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لے جاتے تو وہ ان کے لیے کھڑی ہو جاتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس پر بوسہ دیتی اور اپنی جگہ بٹھاتی۔ اسی طرح حضرت شعبی روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملے تو ان سے معانقہ کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دونوں آنکھوں کے درمیان بوسہ دیا۔ حضرت ابن جدعان سے روایت ہے کہ حضرت ثابت نے حضرت انس سے عرض کیا، کیا آپ نے اپنے ان ہاتھوں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مس کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا ہاں، تو انہوں نے حضرت انس کے ہاتھوں کو چوم لیا۔ حضرت صہیب جو کہ حضرت عباس کے غلام تھے روایت کرتے ہیں کہ میں نے حضرت علی کو حضرت عباس کے ہاتھ اور پاؤں چومتے دیکھا اور ساتھ ساتھ کہتے جاتے تھے کہ اے چچا مجھ سے راضی ہو جا۔ حضرت ایاس بن دفل روایت کرتے ہیں کہ حضرت ندرہ کو دیکھا کہ انہوں نے حضرت حسن بن علی کے رخسار مبارک پر بوسہ دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جب بھی شام آتے تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح ان کا استقبال کرتے اور ان کی دست بوسی کرتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اقرا بن حابس نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حسین کو بوسہ دیتے ہوئے دیکھا تو عرض کیا، میرے 10 بیٹے ہیں لیکن میں نے آج تک ان میں سے کسی کے ساتھ بھی ایسا نہیں کیا، یعنی ایسا پیار بھرا برتاؤ نہیں کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو رحم نہیں کرتا اس پہ رحم نہیں کیا جاتا۔ ایک اور حدیث کے مطابق حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قریظہ قبیلے کے لوگوں کو فرمایا، اپنے سردار کے لیے کھڑے ہو جاؤ، تو وہ تنظیماً اپنے سردار حضرت سعد بن معاذ کے لیے کھڑے ہو گئے۔ یہ تمام حدیث کا مطالعہ کرنے اور سننے کے بعد یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ ہمیں بڑوں کا ادب اور چھوٹوں سے شفقت اور رحم کے ساتھ پیش آنا چاہیے۔ یہی وہ آداب ہیں جو کہ ایک انسان کی عظمت کو 4 چاند لگاتے ہیں۔ محترم ناظرین و سامعین، اس باب کی اگلی فصل خاندان اور اولاد کے حقوق کے بیان میں ہے۔ اس فصل میں کل 11 احادیث مبارکہ درج کی گئی ہیں۔ اس سلسلے کی پہلی حدیث جو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ
عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبیرہ گناہوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آدمی اپنے والدین پہ لعنت کرے۔ عرض کیا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی آدمی اپنے والدین پر کس طرح لعنت کر سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی دوسرے آدمی کے والد کو گالی دیتا ہے تو وہ جواباً اس کے والد کو گالی دیتا ہے، اور جب کوئی کسی کی ماں کو گالی دیتا ہے تو وہ اس کی ماں کو گالی دیتا ہے، اس طرح سے خود اپنے ماں باپ کو گالی دینا ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جو کچھ خرچ کرتے ہو جس سے تمہارا مقصد رضا الہی ہو تو تمہیں اس پر اجر دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ تم اپنی بیوی کے منہ میں جو لقمہ ڈالتے ہو اس پر بھی تمہیں اجر دیا جاتا ہے۔ حضرت عمر بن شعیب اپنے والد اور دادا کے واسطے سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہاری اولاد 7 سال کی ہو جائے تو انہیں نماز کا حکم دو، اور جب وہ 10 سال کی ہو جائے تو انہیں اس پر مارو، یعنی تادیباً نماز نہ پڑھنے پر مارو، اور انہیں الگ الگ سلایا کرو۔ حضرت معاویہ بن حیدہ سے روایت ہے کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے کسی پر اس کی بیوی کا کیا حق ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم کھاؤ تو اسے بھی کھلاؤ، جب تم پہنو یا کماؤ تو اسے بھی پہناؤ، اس کے منہ پر مت مارو، اس سے برے لفظ نہ کہو، اسے خود سے الگ نہ کرو مگر گھر کے اندر ہی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحفوں کی تقسیم میں اپنی اولاد میں برابری رکھو، اور اگر میں کسی کو کسی پر فضیلت دیتا تو عورتوں کو فضیلت دیتا، یعنی بیٹیوں کو بیٹوں پر فضیلت دیتا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی روایت ہے کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی 2 بیٹیاں ہوں اور جب تک وہ اس کے پاس ہوں یا وہ ان کے ساتھ رہا اور اس دوران وہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرتا رہا تو وہ دونوں اسے جنت میں لے کر جائیں گی۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے 3 بیٹیوں کی پرورش کی، انہیں اچھا آداب سکھائے، ان کی شادی کی، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا رہا تو ان کے لیے جنت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب کی رضا والد کی رضا میں ہے اور رب کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم قیامت کے روز اپنے ناموں اور اپنے باپوں کے ناموں سے پکارے جاؤ گے، لہٰذا اپنے نام خوبصورت رکھو۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی شخص یا بچے کا نام غیر مناسب دیکھتے تو اس کا نام وہ برا نام تبدیل فرما دیا کرتے تھے۔ محترم ناظرین و سامعین، اگر ہم بحیثیت مجموعی بحیثیت معاشرہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان مرفوضات عالیہ پر عمل کریں تو ہماری خاندانی زندگی حسین اور خوبصورت بن جائے گی، کسی کو شکوہ شکایت کا موقع نہیں ملے گا، ہم ایک بہترین معاشرے بہترین قوم تشکیل دینے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ منہاج السبی کے 14ویں باب کی آخری فصل جو جامع حقوق کے حوالے سے ہے، اب ہم اس میں سے چند احادیث مبارکہ آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں۔ اس باب میں 15 احادیث مبارکہ بیان کی گئی ہیں۔ پہلی حدیث جو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے ہم پر یعنی مسلمانوں پر ہتھیار اٹھایا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے سن لو تم میں سے ہر ایک نگران ہے، ہر ایک سے اس کی رعیت کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ حکمران نگران ہے اور اس سے اس کی رعایا کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ آدمی اپنے گھر بار کا نگران ہے اور اس سے اس کی رعایا یعنی گھر والوں کے متعلق سوال کیا جائے گا،
عورت اپنے شوہر کے گھر کی نگران ہے، اس سے اس کی رعایا یعنی شوہر کے گھر کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ نوکر اپنے مالک کا نگران ہے، اس سے اس کی رعایا کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ آدمی اپنے باپ کے مال کا نگران ہے، اس سے اس کی رعایا کے متعلق سوال کیا جائے گا، اور تم میں سے ہر ایک نگران ہے اور ہر ایک سے اس کی رعایا کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ محترم ناظرین و سامعین، اللہ تعالی ہمیں اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے شوہر کے گھر بچوں کی صحیح نگہداشت پرورش کرنے کی صلاحیت اور ہمت عطا فرمائے۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ یہ زندگی تو جیسے تیسے گزر جائے گی، لیکن ہماری آنے والی زندگی بہتر اور عمدہ ہو، اور وہ اس وقت ہوگی جب ہم یہ زندگی اسلامی اصولوں کے مطابق گزاریں گے، اللہ اور اس کی مخلوق کے حقوق کی پاسداری کریں گے، اسلامی طرز زندگی کو اپنائیں گے، اپنے گھروں اور زندگیوں میں اسلام کو نافذ کریں گے، ہم مائیں اپنے بچوں کی بہتر تربیت کریں گی۔ شیخ الاسلام کی یہ خوبصورت حدیث کی کتاب ہمیں اچھا انسان اور اچھا مسلمان بننے میں پوری رہنمائی فراہم کرتی ہے۔ اس کو خریدیں، پڑھیں، اپنی زندگیوں میں نافذ کریں، اور امید ہے آپ کو آج کا یہ پروگرام پسند آئے گا۔ اس لنک کو آگے شیئر کریں تاکہ آپ بھی صدقہ جاریہ کا حصہ بن سکیں اور اس کار خیر میں شامل ہو سکیں۔ محترم ناظرین و سامعین، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتی ہوں۔ اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔